أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آج کی اس مجلس میں سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 101 سے لے کر 109 تک تقریباً یہ 9 آیتیں سمجھنے کی کوشش کی جائے گی. ابتدائی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے قوم موسیٰ کا تذکرہ فرمایا ہے جس کو ہم بنی اسرائیل کہتے ہیں. بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے تورات دی اور احکام دیے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پر بہت سے معجزات بھی ان کے ہاتھوں سے ظہور فرمائے. پیغمبر کے ہاتھوں سے اللہ تعالیٰ جو معجزے دکھاتا ہے اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ انسان کی نگاہیں کھل جائیں، اسے سمجھ میں آ جائے کہ پیغمبر آئے ہیں، ان پر ایمان لانا بھی ہے اور ان کو فالو بھی کرنا ہے. آیت نمبر 101 میں یہ بات اللہ نے بتائی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر 9 معجزات ظاہر ہوئے تھے یا 9 احکام اترے تھے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ 9 آیَاتٍ بَيِّنَاتٍ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو 9 نشانیاں دی تھی. یہ آیات بینات کیا ہے اسے سمجھنے کی ضرورت ہے. 9 آیات بینات سے مراد بعض مفسرین کے نزدیک معجزات تھے، جو 9 عجیب عجیب معجزات تھے جس کو ساری قوم نے دیکھا. بعض مفسرین نے فرمایا 9 آیات بینات سے مراد 9 احکام ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر نازل فرمائے تھے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ 9 معجزات تھے. پہلا معجزہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں یہ دکھایا گیا کہ حضرت موسیٰ کے پاس ایک لکڑی ڈنڈا تھا، اسے یوں ڈال دیے، اژدہا بن گیا. آج آدمی کوئی ڈال دے تھوڑی اژدہا بنے، ایک بڑی عجیب بات کہ لکڑی اژدہا بن جائے. دوسرا معجزہ جو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو دیا تھا وہ یہ جس کو ہم ید بیضہ کہتے ہیں. ید بیضہ کا معنی کہ آپ اپنے ہاتھ کو بغل میں ڈال کر نکالتے، ہاتھ سے روشنی ظاہر ہو جاتی. ہاتھ سے روشنی کا ظاہر ہونا ایک بڑے تعجب کی بات ہے. یہ اسی چیزیں اللہ تعالیٰ نبیوں کے ہاتھوں سے ظاہر کرتا ہے. تیسرا معجزہ یہ تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں لکنت تھی، اللہ تعالیٰ نے اس زبان کی لکنت کو دور کر دیا. آدمی کی زبان میں اگر لکنت ہوتی ہے، آدمی اٹک اٹک کر گفتگو کرتا ہے، تو پھر اس کی زبان کا درست ہونا مشکل ہو جاتا ہے. حضرت موسیٰ کو یہ تیسرا معجزہ دیا گیا. چوتھا معجزہ یہ دیا گیا کہ سمندر میں تو کبھی راستے بنتے نہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں سے یہ معجزہ ظاہر کر کے دکھا دیا کہ دریائے نیل کے 2 حصے بن گئے، رائٹ سائڈ اور لیفٹ سائڈ کی طرف، اب درمیان میں راستہ بن گیا. اب یہ راستہ بن جانا اور پانی اپنی جگہ کھڑے ہو جانا، یہ بظاہر سمجھ میں آنے والی چیز نہیں، اور جو سمجھ میں نہیں آتی اسی کو معجزہ کہا جاتا. عربی زبان میں معجزہ کہتے ہیں اس چیز کو جہاں انسان کی عقل عاجز ہو جائے، اور یہ اللہ تعالیٰ پیغمبروں کے ہاتھوں ظاہر کرتا ہے. پانچویں چیز یہ کہ حضرت موسیٰ کے زمانے میں جب فرعون تھا، اس زمانے میں ایک عذاب آیا تھا ٹڈی کا. ساری ٹڈیاں گھروں میں، بازاروں میں، کھانے کی چیزوں میں، سونے کی بستر میں، جنگلات میں، ظاہر بات ہے ہر جگہ ٹڈی ہوں گی، آدمی کے لیے ایک عذاب کی شکل بن گئی. بعد میں حضرت موسیٰ کی دعا پر یہ عذاب دور ہوا تھا. چھٹا، اس زمانے میں طوفان بھی آیا تھا، حضرت موسیٰ کی دعا سے اللہ نے اس کو دور کر دیا. ساتواں
یہ معجزہ ظاہر کیا تھا کہ بنی اسرائیل اور اس زمانے کے لوگ حضرت موسیٰ پر جب ایمان لانے کے لیے تیار نہیں ہوئے، سب کے بدن میں جوئیں پڑ گئیں۔ اب جوئیں اتنی کثرت سے پڑ گئیں، کپڑوں میں جوئیں، بالوں میں جوئیں، بدن کے ہر حصے میں جوں گھومتی تھی، پھرتی تھی۔ اس سے لوگ پریشان ہوئے، حضرت موسیٰ سے آ کر ریکویسٹ کیے، حضرت موسیٰ نے دعا کی، تب وہ عذاب دور ہوا۔ نواں ایک عذاب اس زمانے میں مینڈک کا آیا تھا، اور یہ بڑا عجیب مینڈک کا عذاب تھا۔ مینڈک کا عذاب ایسا تھا کہ ہر چیز میں مینڈک، حتیٰ کہ اس زمانے میں کھانا بنایا جا رہا ہے تو مینڈک آ کر اس میں گر جاتے تھے۔ اب کھانے کھانے کے لیے بیٹھے ہیں، اب کھانے کے برتن میں مینڈک آ کر گر رہے ہیں، آدمی کتنا پریشان ہو۔ اسی طرح نواں ایک عذاب اس زمانے میں خون کا آیا، ہر چیز خون بن جاتی تھی، بلڈ اختیار کرتی تھی، یعنی پانی خون بن رہا ہے، کھانا خون بن رہا ہے۔ اس حضرت موسیٰ کے زمانے میں یہ نو معجزات ظاہر ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی کو بتایا ہے کہ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى تِسْعَ آیَاتٍ بَيِّنَاتٍ، ہم نے موسیٰ کو نو معجزات عطا کیے تھے۔ بعض مفسرین کے نزدیک یہ تسع آیاتٍ بَيِّنَاتٍ سے مراد وہ نو احکام ہیں جو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیے تھے۔ یہ روایت ابو داؤد، نسائی، ترمذی میں اور ابن ماجہ میں سند صحیح کے ساتھ، یعنی صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث موجود ہے۔ ایک یہودی اپنے یہودی دوست سے بات کر رہا ہے، یہ روایت میں موجود ہے۔ دو یہودی ہیں، ایک یہودی دوسرے یہودی سے بات کر رہا ہے، مجھے اس نبی کے پاس لے کر چلو۔ تو ساتھی نے کہا، یہودی نے، آہستہ کہو، نبی مت کہو، اگر ان کو خبر ہو جائے گی تو وہ فخر و خوشی میں مبتلا ہو جائیں گے، کیونکہ یہودی حضور کو مانتے نہیں تھے۔ اس لیے ایک یہودی دوسرے یہودی کو کہہ رہا، نبی آہستہ کہو، اگر ہماری زبان سے بھی ان کی نبوت کی باتیں نکل جائیں گی تو پھر وہ مسلمان فخر کریں گے۔ چنانچہ یہ دونوں یہودی اللہ کے نبی کے پاس آئے اور پوچھنے لگے کہ جو نو نشانیاں یا نو احکام اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو دیے تھے وہ کیا ہے۔ اب پوچھنے والا یہودی ہے اور بتانے والے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس یہودی کے سوال پر حضور نے یہ نو باتیں بتائی، کہا اللہ تعالیٰ نے یہ نو باتیں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو حکم دیا۔ پہلی بات یہ کہ اللہ کی ذات میں کسی کو شریک نہ کرنا، وہ اکیلا ہے۔ دوسرا حکم یہ دیا تھا کہ چوری نہ کرنا، چوری اللہ کو پسند نہیں ہے۔ تیسرا حکم یہ دیا کہ زنا نہ کرنا، اللہ کو زنا پسند نہیں۔ چوتھا حکم یہ دیا کہ کسی کو ناحق قتل نہ کرنا، ناحق قتل کرنا، کسی کی جان لینا بڑا جرم ہے۔ پانچواں یہ حکم دیا تھا کسی بے گناہ پر جھوٹا الزام لگا کر قتل کے لیے، سزا کے لیے پیش نہ کرنا۔ قتل کوئی اور کرتا ہے، الزام کسی اور کے سر ڈالا جاتا ہے، یہ کوئی معمولی جرم نہیں ہے، ایسا مت کرنا۔ چھٹا اللہ نے حکم یہ دیا تھا کہ جادو نہ کرنا۔ اس زمانے میں جادوگری کا عام طور پر رواج تھا، جادو نہ کرنا۔ پھر ساتواں حکم یہ تھا کہ سود نہ کھانا، انٹرسٹ یوز نہ کرنا۔ اور آٹھواں حکم یہ تھا کہ پاک دامن عورت پر بہتان نہیں لگانا چاہیے، یہ کوئی معمولی گناہ نہیں، پاک دامن عورت پر بہتان لگانا بڑا گناہ ہے۔ اور نواں حکم یہ دیا تھا کہ میدان جہاد سے نہیں بھاگنا، اگر میدان جہاد میں جانے کا موقع مل جائے یا تو شہادت ہے یا تو کامیابی ہے، پیٹ پھیر کے بھاگنا نہیں۔ پھر حضور نے یہ نو باتیں بتانے کے بعد یہودی کو خاص مخاطب کر کے فرمایا، تمہارے لیے اللہ نے یہ حکم یہ بھی اتارا تھا کہ سنیچر کے دن اللہ کے حکم کی نافرمانی نہ کر۔ سنیچر وہاں مچھلیاں پکڑی جاتی تھی، اللہ نے حکم یہ دیا تھا کہ سنیچر کے دن مچھلیاں نہیں پکڑنا ہے اور اللہ کی نافرمانی نہ کرنا۔ یہ نو دس باتیں حضور نے سنائی، یہ سن کر دونوں یہودی مل کر اللہ کے رسول کے ہاتھوں اور پاؤں کو بوسہ دینے لگے۔ وہ جانتے تھے، پہلے بھی جب اسلام آیا تھا یہودی پڑھی لکھی قوم تھی،
آج بھی پڑھی لکھی قوم سمجھی جاتی ہے، مسلمان جن کے پاس قرآن ہے نہ قرآن پڑھتے ہیں نہ قرآن سمجھتے ہیں۔ یہودیوں نے جب یہ سنا کہ حضور نے جو باتیں بتائی وہ بالکل صحیح ہیں، یہ سچے نبی ہیں، وہ دونوں کے دونوں ہمارے نبی کے ہاتھ کو پیر کو بوسہ دینے لگے اور کہنے لگے ہم گواہی دیتے ہیں آپ اللہ کے نبی ہیں، مگر صرف یہ بتانے کے لیے۔ تو حضور نے ان سے ایک بات پوچھی، ٹھیک ہے تم نے گواہی دی مگر تم مجھے فالو کیوں نہیں کرتے، اتباع کیوں نہیں کرتے، کیا چیز ہے جس کی وجہ سے تم میری اتباع نہیں کرتے؟ تو یہودی کہنے لگے حضرت داؤد علیہ السلام بنی اسرائیل کے پیغمبر تھے، انہوں نے اللہ کے پاس ایک دعا کی تھی کہ نبوت کا سلسلہ میری امت میں میری ذریت میں ہی چلتا رہے، اس لیے دیکھیے حضرت اسحاق سے لے کر حضرت عیسیٰ تک ایک ہی خاندان میں پیغمبر آئے، پھر حضرت اسماعیل کی نسل میں ایک ہی پیغمبر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، گویا حضرت ابراہیم کے جو دو بیٹے تھے ایک اسماعیل ایک اسحاق، اسماعیل کی نسل میں ایک رسول آئے جو حضور تھے، اسحاق کی نسل میں سارے پیغمبر آئے، حضرت اسحاق کے بیٹے یعقوب، یعقوب نبی تھے، حضرت یعقوب کے بیٹے یوسف، یوسف بھی نبی تھے، اب انہی کی نسل میں حضرت داؤد، حضرت سلیمان، حضرت موسیٰ، حضرت ہارون، حضرت زکریہ، حضرت یحییٰ، حضرت عیسیٰ، یہ جتنے نام ہم سنتے ہیں یہ سب انبیاء بنی اسرائیل ہیں۔ وہ یہودی کہنے لگے حضرت داؤد علیہ السلام نے دعا کی تھی کہ نبوت کا سلسلہ ہماری ہی ذریت میں اولاد میں چلتا رہے، ہمیں یہ خطرہ ہوا اگر آپ کو فالو کریں گے ہمیں یہودی قتل کر دے۔ یہ بڑی ظالم قوم ہے یہودی، جو آج بھی بہت زیادہ ظلم کر رہی، اس وقت فلسطین اور غازہ کے جو حالات ہیں اس کا کوئی صحیح اندازہ نہیں لگا سکتے۔ یہ ایسی عجیب قوم ہے جس میں سارے پیغمبر آئے ہیں مگر انہوں نے پیغمبروں کا قتل تک کیا، پیغمبروں کو شہید کیا، پیغمبروں کو پھانسی دینے کی کوشش کی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ان لوگوں نے پھانسی دینے کی کوشش کی۔ ہمارا یہ ایمان ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی نہیں دی گئی، اللہ نے یہودیوں سے بچایا، یہودی ہی تھے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی دینے کی کوشش کر رہے، اللہ نے ان کو زندہ آسمانوں پر اٹھایا۔ یہ باتیں اللہ تعالیٰ نے بتا کے فرمایا فاسأل بنی اسرائیل، آپ بنی اسرائیل سے پوچھ لیجیے، اذ جاءہم، جب یہ نو نشانیاں آئی تھیں، اس زمانے میں فرعون کے سامنے یہ معجزات ظاہر ہوئے تھے، فرعون یہ سب دیکھا، مینڈک کا عذاب، جوؤں کا عذاب، خون کا عذاب، طوفان کا عذاب، ٹڈیوں کا عذاب، تو فرعون نے یہ بات کہی تھی، فقال له فرعون انی لأظنک یا موسیٰ مسحورا، فرعون نے یہ بات کہی کہ میں آپ کو جادوگر سمجھتا ہوں، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبی ماننے کے بجائے فرعون نے کہا میں آپ کو جادوگر مانتا ہوں، حالانکہ پیغمبر جادوگر نہیں ہوتے، پیغمبر جادو نہیں کرتے، پیغمبر جادوگروں کے خلاف رہتے ہیں، جادو کے خلاف رہتے ہیں، اس لیے اسلام نے کبھی جادوگری کو پسند نہیں کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو جواب دیا، قال لقد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض بصائر، تو اچھی طرح جانتا ہے جادوگری نہیں، اس کو اتارا ہے آسمان و زمین کے رب نے، کیوں اتارا ہے؟ تاکہ آنکھیں کھل جائیں لوگوں کی، لوگ سمجھ جائیں یہ پیغمبر ہیں جادوگر نہیں ہیں، تاکہ لوگ اللہ کے پیغمبر کو مانیں، اللہ کی باتوں کا اقرار کریں۔ اگر تو مجھے جادوگر کہہ رہا ہے اور ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، تو حضرت موسیٰ نے کہا میرا یہ خیال ہے کہ تیری تباہی کا وقت آ رہا ہے، وَإِنِّي لَأَظُنُّكَ يَا فِرْعَوْنُ مَخْبُورًا، میرا یہ خیال ہے کہ اے فرعون تیری بربادی کا وقت قریب آیا۔ اس وقت اس نے فرعون نے چاہا کہ یہ بنی اسرائیل جو حضرت موسیٰ اور ان کی قوم بنی اسرائیل تھی جو ایمان لانے والے تھے، فرعون نے ارادہ کیا کہ ان کو جلا وطن کر دیا، جیسے یہ انارسی لا کر، یہ انارسی کیوں لایا جائے کہ مسلمانوں کو جلا وطن کیا جائے، ڈرایا جائے، یہ فرعون نے بھی کیا تھا۔
اور ہمیشہ سے اللہ کا ایک نظام رہا، جو حقداروں کو حق سے محروم کرتے ہیں اللہ انہی کو اس زمین سے نکال دیتا. کیا ہوا؟ فَأَرَادَ أَن يَسْتَفِزَّهُم مِّنَ الْأَرْضِ، فرعون نے ارادہ کیا کہ موسیٰ اور بنی اسرائیل کو زمین سے نکالوں گا. جس نے ارادہ کیا تھا اللہ نے اسی کو نکال کے دکھایا. فَأَغْرَقْنَاهُ وَمَن مَّعَهُ جَمِيعًا، ہم نے فرعون کو غرق کیا، فرعون کی تمام جماعت کو غرق کر دیا. جو برا سوچا تھا اس کو کرنے نہیں دیا، برا ہونے سے پہلے ہم نے اس کو مٹا کے دکھایا. وَقُلْنَا مِن بَعْدِهِ لِبَنِي إِسْرَائِيلَ، فرعون غرق ہو گیا، تب ہم نے بنی اسرائیل کو کہا اسکن الارض، اب اس زمین پر تم رہو، حکمرانی تم کرو. فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ جِئْنَا بِكُمْ لَفِيفًا، دیکھو یہاں کی حکومت ہمیشہ تمہارے پاس بھی نہیں رہنے والی. فرعون کے پاس ہمیشہ حکومت نہیں رہی، وہ بھی دریائے نیل میں غرق ہو گیا. یہاں کسی کو ہمیشہ حکومت نہیں ملتی، یہاں نیک کو بھی ملتی ہے یا بد کو بھی ملتی ہے. اور مال کا ملنا کوئی کامیابی کی نشانی نہیں، حکمرانی کا ملنا کوئی کامیابی کی علامت نہیں ہے، یہاں سب کچھ ملتا ہے. لیکن فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ، جب آخرت کا دن آئے گا، آخرت کا وعدہ آئے گا، ہم جئنا بکم لفیفہ، ہم تم سب کو سمیٹ کر کے ایک جگہ لائیں، سارے انسان اچھے بھی برے بھی، فرعون بھی موسیٰ بھی، اب حشر کے میدان میں جمع ہیں. یہ واقعہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کے زمانے کا سنایا، پھر ہمارے نبی کی طرف مخاطب کر کے اس امت کو بتایا. یہ جو قرآن تم پڑھ رہے ہو ذرا سمجھنے کی تو کوشش کرو، یہ حق کے ساتھ نازل ہوا ہے. وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلْ، اس کتاب کو ہم نے حق کے ساتھ اتارا ہے اور یہ حق کے ساتھ ہی اترا ہے. یعنی جیسا اتارا ہے اللہ نے ویسے ہی اترا ہے، اس میں کمی بیشی نہیں ہوئی، نہ جبرائیل نے اس میں کبھی کبھی کچھ کم زیادہ کیا ہے. اللہ نے اس کتاب کو جیسے اتارا ہے ویسے ہی اترا. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو لوگوں کو بشارت دینے والا، ڈرانے والا بنا کر بھیجا. بشارت کس کی؟ ایمان لاؤ جنت کی بشارت، کفر پر رہو گے جہنم کی وعید بتائی. وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ، اب یہ بتایا قرآن کیسے اترا. قرآن کو ہم نے ٹکڑے ٹکڑے کر کے، تھوڑے تھوڑا کر کے، الگ الگ آیتوں کی شکل میں اتارا. یہ قرآن ایک ہی سینٹنس میں سب نہیں اترا. وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ، ہم نے قرآن کو جدا جدا کیا. لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ عَلَى مُكْثٍ، تاکہ آپ لوگوں کے سامنے ٹہر ٹہر کر اسے پڑھیں. اسی لیے قرآن تھوڑا تھوڑا پڑھنے کی چیز ہے، ایک ہی دفعہ قرآن سمجھ میں نہیں آتا. روزانہ تھوڑا تھوڑا قرآن مجید پڑھتے رہنا ہے، سمجھتے رہنا ہے، اور تراوی میں بھی قرآن ٹہر ٹہر کر ہی پڑھنا ہے. وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا، اور ہم نے اس کو اتارنا اتارا. پھر کہا اے پیغمبر اب لوگوں کو کہہ دینا اس کتاب پر ایمان لاؤ. قُلْ آمِنُوا بِهِ، اے لوگو اس قرآن پر ایمان لاؤ. اولا تؤمنوا، یا تم ایمان نہ لاؤ، اب تمہاری مرضی. ایمان لاؤ گے فائدے میں رہو گے، ایمان نہیں لاؤ گے نقصان تمہارا ہوگا. اِنَّ الَّذِينَ اُوتُوا الْعِلْمَ مِنْ قَبْلِهِ اِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ يَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ سُجَّدًا، جن لوگوں کو اللہ علم دیتا ہے، پہلے والوں کو جن کو اللہ نے علم دیا، جب ان کے سامنے اللہ کی کتاب پڑھی جاتی ہے وہ اللہ کی باتوں کو سن کر کے سمجھ جاتے ہیں. یہ انسانی کلام نہیں ہو سکتا، یہ اللہ کا کلام ہے. وہ ٹھوڈیوں کے بل سجدہ کرتے ہوئے گر جاتے ہیں. یعنی اللہ کا کلام کس عاجزی کے ساتھ، کس جذبے کے ساتھ سننا چاہیے کہ پہلے علم والوں کے سامنے جب اللہ کا کلام پڑھا جاتا تھا لوگ ٹھوڈیوں کے بل سجدہ کرتے ہوئے گر جاتے تھے. اور کیا کہتے تھے؟ وَيَقُولُونَ، وہ یہ کہتے تھے سُبْحَانَ رَبِّنَا، ہمارا رب عیب ہے. اِن كَانَ وَعْدُ رَبِّنَا لَمَفْعُولًا، بے شک ہمارے رب کا وعدہ پورا ہو کر رہنے والا ہے. وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ، اور یہ کہتے ہوئے وہ ٹھوڈیوں کے بل گر جاتے تھے. يَبُكُونَ، روتے رہتے تھے. وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا، اور ان کی عاجزی اللہ کا کلام سننے کے بعد بڑھتی تھی.
اور حقیقت یہی ہے، اللہ کا کلام ہی دنیا میں ایک ایسی چیز ہے جو دل بدل سکتا ہے، انسان کی فکر بدل سکتا ہے، انسان کو خدا کے سامنے جھکا سکتا ہے۔ اور جو لوگ قرآن سمجھتے ہیں، اللہ کی کتاب کو اللہ جانتے، ان میں عاجزی پیدا ہوتی ہے، وہ اللہ کے سامنے جھکتے۔ یہ چونکہ ایسی آیتیں ہیں، اس میں سجدے کی آیت بھی پڑھی گئی ہے، اس لیے گزارش ہے دعا کے بعد آپ سجدہ کر کے تشریف لے جائیں۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر، اللہم صلی وسلم دائما علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد مبارک وسلم۔ اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ۔